मेरिट के कंपटीशन के कोई भी आगे नहीं बढ़ सकता। जी सर। तो ऐसी सूरत में अगर आप देखें तो इससे क्या चीज़ जनरेट होगी कि हर शख्स अपनी हर कंपनी ऑर्गेनाइजेशन जो है जी सर। वो अपने पोटेंशियल को एनहेंस करने की कोशिश कर कोशिश करेगी कि टेक्नोलॉजी को एडवांस दूसरे से आगे जाए, टेक्नोलॉजी के लिए उससे बेहतर जाए, जी सर। अपनी जो उसके पास जो मैनेजमेंट टीम है उसको बेहतर से बेहतर तरीके से मैनेज करे, उसको स्किल प्रोवाइड करे, उसको एजुकेशन प्रोवाइड करे, ठीक है सर। तभी वो आगे जा सकती है बिल्कुल ना। सर, सर। तो इसी तरह अगर आप देखें तो दुनिया से मैंने अभी आपको एग्जांपल दी कि दुनिया में जो मैनेजमेंट वो टॉप क्लास लोगों को लेके आते हैं, इसीलिए लेके आते हैं ताकि कंपटीशन में आगे निकले। तो कंपटीशन इज द एसेंस, जी सर। उसको इंश्योर करना सोसाइटी के अंदर सोसाइटी जरूरी है। के वो आप अगर एक छोटी सी एग्जांपल मैं आपको दूं, मसलन फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ जो आपके यहाँ जो हमारे यहाँ पब्लिक सर्विस कमीशन जी हमारे सर। यहाँ है जो पब्लिक सेक्टर के लिए रिक्रूटमेंट करता है। जी सर। पब्लिक सेक्टर का मतलब ये हुआ है कि पब्लिक मनी से आप पब्लिक एम्प्लॉइज को करते हैं। करते हैं। तो अगर आप बेस्ट ऑफ द बेस्ट मैन को सिलेक्ट करें, जी सर। जो पूल में से सिलेक्ट करें, जी सर। तो बेस्ट ऑफ द बेस्ट मैन जो है आगे डिलीवर भी बेस्ट ऑफ द बेस्ट करेगा। जी सर। तो अगर आप देख लें कि पब्लिक सेक्टर की पैथेटिक कंडीशन देख लें इन अवर जी सर। कंट्री, फॉर एग्जांपल आप देख लें फेलियर ऑफ रेलवे का लॉसेस देख जी लें, सर। आपका पीआईए के लॉसेस आप देख लें, जी सर। इसी तरह आप देख लें सर्कुलर डेट अपना देख लें। जी सर। कश्मीर में अगर आप देख लें तो जो हमारी पूर परफॉर्मेंस रही है गवर्नमेंट की रही है, उसमें एक फैक्टर सबसे बड़ा यही होता है जी सर। कि हमने उन चीज को इंश्योर नहीं किया। जब ये चीज इंश्योर नहीं है तो हमारा स्टूडेंट यूनिवर्सिटी के अंदर क्या करता है, यूनिवर्सिटी को तो पता है यार सवारी से रिसर्च से लोग, ये वाइड स्प्रेड चीज है कि उसको जॉब मिल जाएगी तो लिहाजा वो पढ़ता ही नहीं है। और ये फैक्ट भी है, लोग देखते भी हैं, अपनी आंखों से देखते हैं, तो लिहाजा वो लड़का अपनी मेहनत नहीं करता। जब वो मेहनत नहीं करेगा तो उसके अंदर जो पोटेंशियल अल्लाह ताला ने उसको दिया है वो कैसे रिलीज होगा। तो उसका ये होता है कि आपका पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो इनएफिशिएंट और करप्ट हो जाता है। तो इसलिए अगर उसमें कंपटीशन का एलिमेंट आप रखें तो लोगों को अगर ये 100% यकीन हो, मैं सिर्फ एक पब्लिक सेक्टर की बात कर रहा हूँ, लोगों को 100% यकीन हो कि उसको जो अगर उसमें पोटेंशियल की बेसिस के ऊपर ये मेरिट की बेस पर मिलेगा तो सिर्फ मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो दिन रात मेहनत करेगा जी सर। तो इससे उसके अंदर जो एनर्जी है, उसके अंदर जो पोटेंशियल है वो रिलीज होगा और उससे मुल्कों को फायदा होगा। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो चीज़ हम यहाँ पे नहीं कर सके। वाइड स्प्रेड उनके अंदर यही है कि जी ये यहाँ पे 2 नंबर ही होती है, नंबर 1। नंबर 2, जो लोग उसको चेक कर रहे हैं, जी सर, मतलब आपका स्ट्रक्चर देख लें, मतलब हमारे यहाँ पब्लिक सर्विस कमीशन को देख लें, तो वहां जो लोग बैठे हुए हैं वो सारे के सारे एफिलिएटेड होते हैं। ऐसे आप किसी के साथ अलग है, आपको उन्होंने बैठा दिया, उसको बैठा दिया नंबर 1। नंबर 2, उसके अंदर उनकी एबिलिटी क्या है कि वो किसी इंसान के पोटेंशियल को जज कर सके। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि उनके अंदर क्या स्पेशलाइजेशन है उनके पास इस बात की कि वो ये जज कर सकें कि ये बंदा इज द बेस्ट सुटेबल फॉर दिस जॉब, सुटेबल फॉर द जॉब है। तो वो जब उनके पास भी नहीं है, इधर जो स्टूडेंट है उनको भी पता है, जब एक बंदे को आप पॉलिटिकली बेसिस के ऊपर वहां बैठाएंगे जी सर, वो कैसे मेरिट पे बात कर सके। सर ये हमारे पॉडकास्ट जो पिछले चल रहे ह्यूमन कैपिटल के बारे में भी चल रहे हैं, तो सर इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वाला पॉडकास्ट होगा ना वो इंशाल्लाह इसी बारे में दोबारा सर आप सर इंशाल्लाह लेंगे ह्यूमन कैपिटल। सर मैंने उसमें भी ये बात की थी कि आप किसी की एबिलिटी को एक पेपर के ऊपर कैसे जज कर सकते हैं, या कोई बंदा वो किसी काबिलियत को किसी को कैसे जज कर सकता है। कि आप देखें सर, बेस्ट से बेस्ट जिस तरह CSS है, PSC टॉप के उधर से निकलते हैं, लेकिन आपके मुल्क की सूरत हाल आप देख लें, जैसा कि आपने बात की सर। उसमें ये भी मैं भी कह रहा हूँ ना, जो लोग वहां बैठे हुए उसकी एबिलिटी को असेस कर रहे हैं जी सर, तो वो फॉर एग्जाम्पल एक लड़का गोल्ड मेडलिस्ट है लेकिन उसकी अंदर ये नेचुरल एबिलिटी नहीं है। जैसे मैं अभी बात की प्लेटो की बात, 350 BC वो कहता है कि नेचुरल टेंडेंसीज के ऊपर रखें, तो आप उसको कैसे जो है, तो लेदा कहने से मुराद है दोनों तरफ से कि किसी को जरा भी आयोटा ऑफ डाउट ना हो कि जी ये जो बंदा बैठा हुआ है ये मेरिट के अलावा कोई बात करेगा, लेकिन उसके अंदर एबिलिटी भी होनी चाहिए। दिस इज बिग साइंस। देखिए एक बहुत बड़ी साइंस है कि कैसे इंसानों को जज किया जाए। तो वो उस तरह के आप कैलिबर के लोग तो नंबर 1। नंबर 2 मैं आपको बताऊं ना, जब आप बात करते हैं कंपटीशन की तो देयर मस्ट बी ट्रस्ट डेफिसिट है तो आप कुछ भी कर लें, आप कोई चीज जनरेट प्रोड्यूस नहीं कर सकते। आप जब तक तो ट्रस्ट जो है वो डेफिशिएंट है इस कंट्री के अंदर, मुल्क के अंदर। अगर आपको ट्रस्ट हो इन अदारों के ऊपर तो वो अगर आप तो ऐसी सूरत में वो जो है वो थ्राइव कर सकते हैं, सक्सेसफुल हो सकते हैं। अगर ट्रस्ट नहीं है तो फिर नहीं। मार्केट के ऊपर आप मार्केट में जाते हैं तो ट्रस्ट बेस्ड सिस्टम है, आपको पता है कि जो कंपटीशन उस ट्रस्ट को इंश्योर करता है।
یہ بندہ جو ہے اگر مجھ سے بندے کو بھی پتا ہے اگر میں نے اس کو صحیح طریقے سے ڈیل نہیں کیا, اس کو 2 نمبر چیز دی, یہ دوبارہ میرے پاس نہیں آئے گا. ٹھیک ہے نا. تو لہٰذا وہ اس کا انٹرسٹ اس میں ہے کہ وہ اس کو بہتر زبردستی, اس کو کسی ریلیجن نے نہیں موٹیویٹ کیا یار وہ آنےسٹ بنے, اس کو اپنے سیلف انٹرسٹ نے موٹیویٹ کیا ہے. اگر اس کو میں پراپرلی ڈیل کر رہا ہوں, اچھی چیز دوں گا, تو یہ کل میرے پاس آ جائے گا, میرا ایک ریگولر گاہک بن جائے گا, کیونکہ وہ اسی کام کے لیے بیٹھا ہوا ہے. یہ چیز ہمارے یہاں نہیں نظر آئی ہے. یہاں پہ آپ کسی پاس جائیں گے وہ کوشش کرے گا کسی طرح بھی اس کو ٹھگ ٹھوک کے پرے, تو آپ کی مارکیٹ کا سائز اسمال, آپ کے ایکسپورٹ کا بھی یہی حال ہے. تو وہ ایسی وجہ سے کہ وہ اس کے اندر وہ ٹرسٹ یا ڈیفیسٹ, بہت سارے ایلیمنٹس ہیں. تو اب اس میں فائنل بات, جب آپ بات کرتے ہیں کمپٹیشن کی, تو پھر گورنمنٹ انشور کرتی ہے کہ, تو اس میں وہی بات آ جاتی ہے کہ سروائیول آف دا فٹسٹ. تو کمپٹیشن میں وہی بندہ سروائیو کرے گا which is fittest to the situation. fittest to the situation وہی ہے جو ہارڈ ورک کر کے اوپر آئے گا, محنت کرے گا. تو یہی اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ وہ اپنی عقل کو استعمال کرے گا, ریشنل ہوگا, ایبلٹی کرے گا, اس کا جو پوٹینشیل ریلیز ہوگا, اس پوٹینشیل سے کون فائدہ اٹھاتی ہے. اب گورنمنٹ کا رول کیا رہ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ تو مارکیٹ کا رول آ گیا. گورنمنٹ کا رول کیا ہے, اب گورنمنٹ کا رول یہ آ جاتا ہے کہ گورنمنٹ نے نمبر 1 اس چیز کو انشور کرنا ہے کہ کمپٹیشن فیئر ہو. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہو کہ پراپرٹی رائٹس انشور کرے. جب کمپٹیشن کے نتیجے میں آپ نے کوئی چیز ڈسکور کی تو اس کا تمام کا تمام بینیفٹس آپ کو ملنا چاہیے. اگر آپ وہ بینیفٹ ہائی جیک ہو جاتا ہے تو آپ کی ساری محنت زیرو. یو مین سر پرفیکٹ کمپٹیشن ہونا چاہیے. کمپٹیشن تو وہ تو ظاہر ہے, اس میں کچھ چیزیں میں سر یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا بینیفٹ اس کو جانا چاہیے. آپ نے کوئی چیز مثلا آپ نے یہ موبائل بنایا ہے تو اس کے اندر جتنا بھی ہے وہ سارا بینیفٹ آپ کو جانا چاہیے. تو وہ اگر انشور نہیں ہوگا تو آپ کس لیے محنت کریں گے. تو لہٰذا جس پراپرٹی رائٹس جو ہے نا وہ انشور ہونے چاہیے, وہ انشور کرتی ہے گورنمنٹ کی, جی اس نے بنائی ہے, لہٰذا اس کا رائٹ ہے کہ اس کو وہ سیل آؤٹ کرے. ٹھیک ہے جی. نمبر 2, انفراسٹرکچر بلڈ اپ از دی ریسپانسبلٹی آف گورنمنٹ. آل اکراس دا کنٹری وہ سیم سچویشن پروڈیوس کرے تاکہ لوگ فیئرلی کمپٹیشن کر سکیں. مثلا ایک کیل کا بچہ اور اسلام آباد کا بچہ کیسے کمپیٹ کرے گا جب تک آپ کیل میں بھی وہ فیسلٹیز پرووائڈ نہیں کریں گے, تب کمپٹیشن انشور ہوگا نا. جی سر. تو ورنہ تو یہ انکوالٹی رہے گی, انکوالٹی کی وجہ سے وہ بیچارے ادھر ہی رہیں گے, تو ایک خاص سیکشن آف سوسائٹی کو ڈیولپ ہوتا ہے. تیسری بات جو ہے اس کا کام ہے لا اینڈ آرڈر. جب تک آپ کے پاس لا اینڈ آرڈر نہیں ہے آپ اکنامی کو ایکسپینڈ کر ہی نہیں سکتے. اگر لائف اینڈ پراپرٹی از ناٹ سیکیور ان اے کنٹری تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں اگر میں انویسٹمنٹ کروں یا وہ کروں, تو وہ لوگ انویسٹمنٹ سے کیا ہوتے ہیں پھر باہر. تو یہ رسپانسبلٹی اگر گورنمنٹ پوری نہیں کرے گی تو پھر یہ کام ہے اس کے کرنے کے, وہ پتہ نہیں کن کاموں میں ہم پڑے ہوئے ہوتے ہیں. اس چیز کو انشور کرنا بہت ضروری ہے کہ وہ لا اینڈ آرڈر پہ رکھے. جو لا کو بریک کرے بے شک وہ ہائی ہے یا لو ہے اس کو پکڑیں. سر اسی سے فردر لے کے چلتے ہیں سر, یہ جو آپ نے لا کی بات کی سر, اسلامک کا کیا کنسیپٹ ہے ایز اے اکنامکس, اسلامک آئیڈیالوجی کیا ہے, یا اسلامک اور اکنامکس میں کیا امپلیکیشنز ہیں, دونوں ایک سیم ہے یا اسلامی اکنامکس ہے سر, یہ کائنڈلی تھوڑا سا ہمیں ایلیبریٹ کر دیں. دیکھیں اس میں جب آپ اس میں ریلیجن کو انٹروڈیوس کرتے ہیں, جی سر, تو ریلیجیس آئیڈیالوجی از ویری امپورٹنٹ. جی سر. ٹھیک ہے نا, وہ تو یا تو آپ کو زیرو کر دے گی اکنامیکلی یا آپ کو بہت اوپر لے جائے گی. جی سر. مثلا فار ایگزامپل اگر آپ دیکھیں تو کرسچن ڈاکٹرن کیا تھا, جب کرسچینٹی کا ڈاکٹرن یہ تھا کہ یہ جو لائف ہے یہ جب ان کی یہ اکنامک آئیڈیالوجی تھی کہ یار اکنامک ڈیولپمنٹ یا پراسپیرٹی یہ چیزیں ضروری نہیں ہیں, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ایز سون ایز پاسبل یو شوڈ گو انٹو دی کنگڈم آف گاڈ. تو وہ تب یہ ہے کہ جب آپ کی لائف اسپین شارٹ ہو, جلدی دنیا سے جائیں اور اللہ کی اس میں چلے جائیں, جنت میں چلے جائیں. تو اس کا امپیکٹ کیا پڑا ان کے اوپر اس آئیڈیالوجی کا کہ انہوں نے اکنامک اسٹرگل نہیں کی, تو دے ور لیونگ ان ڈارک ایجز. تو وہ جب آئیڈیالوجی بریک ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ وہ مجبوراً ان کو جو تھنکر تھے ان کے بڑے تھنکر جس کو ہم رینیسانس اینڈ انلائٹمنٹ کا ایرا کہتے ہیں, انلائٹمنٹ ایرا کے اندر یہی انہوں نے کہا جی دیر مسٹ بی سیپریشن بٹوین ریلیجن اینڈ اکنامکس. اکنامکس از ڈیلنگ ود دی میٹیریل ویل بینگ آف دا پیپل. تو مٹیریل ویل بینگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو, تو اس پہ اپوزیشن جو تھی وہاں بھی اس زمانے میں بھی اپوزیشن تھی کہ نہیں جی میٹیریل ویل بینگ نہیں ہونی چاہیے, مناسسزم ہونا چاہیے, آپ بس اللہ اللہ کرتے رہیں بس وہ یہی کافی ہے. لیکن اسلام کے اندر ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن جب انہوں نے سیپریشن کی تو دیٹ از کالڈ سیکولرزم, نیا آ گیا کہ ٹھیک ہے ریلیجن از یور پرسنل میٹر. آپ سمجھتے ہیں کہ اس آئیڈیالوجی کو فالو کریں, اس کو فالو کریں, اس کو فالو کریں, تو اٹس ناٹ رائٹ. لیکن اب دیکھیں نا جب آپ ریلیجن کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, دیر ٹو اسکول آف تھاٹس ناؤ.
ون از دی سیکولر, ادر از دی ریلیجیس. ریلیجیس دنیا کے تمام ریلیجن جو ایکسیپٹ کرتے ہیں ایگزسٹنس آف گاڈ کی, جی دنیا اللہ نے کریٹ کی ہے, دے آر ریلیجیس. ٹھیک ہے, اس میں پھر آپ کی جودیزم ہے, کرسچینٹی ہے, اسلام ہے, اور بہت سارے دنیا کے مذاہب ہیں, ہزاروں مذاہب ہیں جو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ دوسرے سیکولر کہتے ہیں نہیں جی دس لائف از ایکسیڈنٹل, بگ بینگ کے بعد یہ سب کچھ ایتھیسٹ کو کہتے ہیں. لیکن اب اس کے اندر بھی موٹیویشن ہوئی ہے کہ وہ جی ٹھیک ہے, اس میں ہم کہتے ہیں کہ جی نہیں جی جس کو ہم کہتے ہیں کہ سوسائٹی, سیکولر سوسائٹی کے اندر جو ہے سب لوگوں کو فریڈم ہونی چاہیے, اس کی مذہب کی آزادی ہونی چاہیے. لیکن ہم نے جب یہاں پہ آپ آتے ہیں نا, یہاں چیزیں آپس میں مکس اپ ہو جاتی ہیں. لیکن اسلام کی اگر آئیڈیالوجی کی اگر بات کریں نا, تو اسلام کبھی بھی آپ کو ایک اچھی اور پراسپرس لائف سے منع نہیں کرتا. حضرت عثمان کی ایگزامپل آپ کے سامنے ہے. پھر اس کے بعد دیکھیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے عقل کو استعمال کرو, تو عقل کو کس لیے استعمال کرو, کس لیے, دوسروں کو سر پھاڑنے کے لیے استعمال کرو. اس کا مطلب یہ ہے عقل کو استعمال کر کے اپنی لائف کو بہتر بناؤ. اب دیکھیں جب آپ کے پاس اکنامک ویلتھ نہیں ہے, تو آپ آنر کیسے ارن کر سکتے ہیں دنیا کے اندر, آپ ایجوکیٹ اپنے آپ کو کیسے کر سکتے ہیں. دنیا کی بڑی بڑی یونیورسٹیاں ہم نے بنائی, بڑی بڑی یونیورسٹیاں بنائی نا. جب یورپ واز لیونگ ان ڈارک ایجز, ہمارے پاس بڑے بڑے اسکالر پیدا کیا, ٹھیک ہے نا. تو بغیر ویلتھ کے پاسبل تھا وہ نہیں سر. بڑی بڑی لائبریریاں ہم نے بنائی, بڑی بڑی ڈسکوریز ہم نے کی. جب یہ جب گیپ آ گیا تو پھر ہماری پھر حالت آہستہ آہستہ پھر جو ہے پھر ہم نے محل بنانا شروع کر دیے, تاج محل بنانا شروع کر دیے, بڑے بڑے باغات بنانا شروع کر دیے. یہ مطلب اسلام سے دوری ہے سر. کسی کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو سر بتا دیا, فرض کر دیا, بیسک بتا دیا ہر چیز انہوں نے کہ کس. پھر اس کے بعد دیکھیں قرآن اس چیز کو امپوز کرتا ہے کہ لیس الانسان الا ما سعى. انسان کو وہی کچھ ملے گا جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. Surely Allah changes not the condition. پھر اس کے بعد آتے ہیں کہ surely Allah changes not the condition of people until they change their own. لا یغیروا ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. نفس کو کیسے ایجوکیشن کے بغیر آپ چینج کر سکتے ہیں؟ نہیں سر بالکل. حضور رسول نے 23 سال محنت کی نا ایسے. اس کے بعد وہ لوگ جو بچیوں کو زندہ کاٹتے تھے, جو لوگ اس بات پہ لڑائی کرتے تھے ایک دوسرے سے 30 سال کہ جی اونٹ کو پہلے میں نے پانی پلانا تھا, ٹرائبل بڑی. اب اس کو جو بھی کہہ لیں, اس کو ان کی آئیڈیالوجی یہ تھی. لیکن ان لوگوں کے اوپر انہوں نے محنت کی, 23 سال محنت کی, دین ان کو ٹرانسفارم کیا. مینز ریلیجن مینز ٹرانسفارمیشن, چینج. تو آپ بیٹرمنٹ کی طرف چینج کریں. اب آپ مجھے بتائیں, جب حضور صلی نے فرمایا کہ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار, مجھے بتائیں آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں, بغیر رشوت کے آپ کام کرا سکتے نہیں سر. آج کل کا دور ہی ہے. جب آپ رشوت کے بغیر کام نہیں کروا سکتے, تو جب میں رشوت دے رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, مثلا میں نے رشوت کے پیسے پکڑے ہیں ایک وہ کام کرنے کے لیے جس کی میں تنخواہ لیتا ہوں, تو اس وقت مجھے بتائیں اس وقت میں نے اس جو حضور کا حکم تھا اس کو کیا کیا, اس کو تھوڑا ہی مارا نا, اس کو ریجیکٹ کیا میں نے کہا نو. دیکھیں ایک اور بات میں آپ کو موٹی سی بتاؤں کہ ایک وقت میں انسان کے اوپر ایک کفیت ہوتی ہے, دو نہیں ہو سکتی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے آپ کے سینے میں 2 دل نہیں رکھے, ایک رکھا ہے. جب آپ رشوت لے رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے یو ریجیکٹ ادر پروپوزیشنز. اسلام کی پھر اس لمحے کے اوپر آپ دیکھ لیں کہ آپ نے کفر کیا یا آپ اس کا مسلمان رہے ہیں. تو سر یہ تو ہم تو سمجھتے نہیں کہ یہ چھوٹی باتیں نہیں ہیں. اس نے آپ کی ابھی جو میں نے آپ کو کہا تھا, اس چیز کو ویریفائی کرنے کے لیے آپ آڈر رپورٹ دیکھ لیں, ٹھیک ہے نا. یہ آڈر رپورٹ میں آپ بتا رہا ہوں کہ آڈر جنرل آف پاکستان نے جو رپورٹ دی 2 مہینے پہلے, اس میں دیکھ لیں. اس میں اس نے بتایا کہ مس مینجمنٹ آف ریسورسز 375 ٹریلین کی مس مینجمنٹ. وہ پبلک منی جس کو آپ اسپینڈ کرتے ہیں, دیٹ از ایکسپینڈیچر. یہ آڈر رپورٹ یہ میں 2 مہینے پہلے اس میں ہم نے پڑھی ہے. پھر اس کے بعد دیکھ لیں یہ آپ کے پاس آئی ہے, اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے. IMF نے گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک اسسمنٹ کی ہے, ٹھیک ہے. اس میں بتایا گیا کہ آپ کی انسٹیٹیوشن اس وجہ سے ویک ہو گئی ہے. اور ابھی اس 24 کے اندر جو نوبل پرائز ملا ہے اس کو بک کو کہ وائی نیشنز فیل, اس میں یہی فیکٹر ہے, اور سب سے بڑا فیکٹر کہ آپ کی انسٹیٹیوشن اگر آپ ویک ہو جائیں گے, یور اسٹیٹ ول بی ویک. اور اسٹیٹ ویک ہوگی تو پھر آپ دیکھ لیں آپ کو دوسرے وہ جب شیئر کمزور ہو جاتا ہے نا, پھر اس کو جو ہے دوسرے جانور جو ہیں اس کو کھانا شروع کر دیتے ہیں. تو یہی وجہ ہوتی ہے کہ اسٹیٹ تبھی مضبوط ہو سکتی ہے جب ان چیزوں کو. اب اس میں اسلام کی کوئی رکاوٹ ہے نہیں سر. اسلام تو کہتا ہے یار اس کو یہ نہیں ہونا چاہیے, انلیگل پریکٹس نہیں ہونی چاہیے, ناپ تول میں آپ کی پوری ہونی چاہیے,
सच होना चाहिए सोसाइटी के सोसाइटी अंदर, के सच। तो किधर सच है किधर क्या है, तो लिहाजा इन चीज़ों को इन्फोर्स करना ज़रूरी है। देखें इसके बाद मोटी सी बात मैं बताऊँ, इस्लाम कहता है कि आमनु व आमिलु सालिहात। आमनु का मतलब है कि हम ईमान लाए, कलमा पढ़ा हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है ना, कलमा पढ़ लिया। अब उसके बाद सालिहात का मतलब ये है कि हम उसके मुताबिक एक्ट करें। जब आपने कहा ना कि इस्लामिक और सेकुलर में क्या फ़र्क है, इस्लाम का मतलब है कि जब हमने कहा कि अल्लाह की ज़ात है, एंड इट इज़ एवरीवेयर, ओमनी प्रेजेंट, बेशक हर जगह पे है। जब हर जगह पे अल्लाह की ज़ात है तो ये एक नेचुरल अकाउंटेबिलिटी है आपके ऊपर। जी सर। एक मुसलमान जो है वो कैसे झूठ बोल सकता है, कैसे रिश्वत ले सकता है, कैसे करप्शन कर सकता है, कैसे बाकी ऐसे दूसरे हुकूक के ऊपर डाके मार सकता है, अगर उसके अंदर तौहीद का कंसेप्ट है, ठीक है ना। अगर वो कंसेप्ट नहीं है तो कहेगा पता नहीं है या नहीं है, चलो जी दबा लो, फिर इसका मतलब है ही बिलीव ऑन इन चीज़ों पर। ये चीज़ मिल रही है, ये गाड़ी की चाबी मुझे मिल रही है, कह रहा है 2 नंबर काम करने के लिए, तो मेरे पास गाड़ी नहीं है, आता जाता हूँ बस से, तो चलो ठीक है ले लेता हूँ। जब आपने ले ली तो उसको तो आपने अल्लाह को किधर छोड़ा, ठीक है ना। वो पता नहीं इसको मस्ट भी उलमाए कुरान किस सेंस में लेंगे, लेकिन हम तो ये कहते हैं कि अगर वो है वो अगर ये का एलिमेंट बहुत कम होना चाहिए सोसाइटी के, लेकिन बहुत ह्यूज है। अब चले जाएं अदालतों में, चले जाएं, आपके 99% जो केसेस हैं वो विद इन फैमिली हैं, भाई भाई के दरमियान है, भाई बाप के दरमियान है, माँ बाप के दरमियान है। तो ये रीजन, यही रीजन है ना सर। अल्लाह ताला तो कहता है ना, मैं तुम्हारे शारक से भी करीब हूँ। फिर लोगों को समझ, मुझे लगता है या लोग पढ़ते नहीं है, या लोग इस्लाम जानना नहीं चाहते, या लोग आसानी की तरफ जाते हैं। अब देखें सर, यूरोपियन कंट्रीज को इस्लाम वहाँ से ही फॉलो होता है, सिर्फ एक वो कलमा नहीं पढ़ते, लेकिन आप देख लें सारी मुसलमानों वाली खुसूसियात है उनके अंदर। तो हमारे अंदर देख लें सारे जो, मतलब सर अब क्या बना कि झूठ हम बोलते हैं, किसी में ट्रस्ट नहीं है सर, ये सारी नहीं, वो चीजें वही मैं आपको कह रहा हूँ ना कि वो मार्केट ड्रिवन है ना जी सर। वो सारी की सारी चीजें आपके सेल्फ इंटरेस्ट के साथ अटैच्ड है, मार्केट ड्रिवन है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है। अगर तो वो इसलिए है कि जी अगर हम डिलीवर ना कर सके तो हम पावर में नहीं आएंगे, कोई और चीज हमें पावर में नहीं ला सकती एक्सेप्ट दिस। तो ये चीजें जब तक आप एस्टेब्लिश नहीं कर, देखे ना सेकुलरिज्म के ऊपर चलते हुए दुनिया ने किधर से किधर पहुंच, ठीक है ना। देयर आर सेकुलर आइडियोलॉजीज, और हम इस्लाम को मजाक बना के रखा हुआ है इसके अंदर, हम इस्लाम को मजाक ही उड़ाते हैं ना। देखिए दिस अपने अमल से मजाक बनाते हैं। मुसलमान का मतलब ये है कि आमन आमिल सालिहात, एक्ट करेगा, एक्ट अमल करना, असल चीज है अमल। तो अगर आप देखें, पता नहीं ये मैं बात सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, मुनाफिक की डेफिनेशन यही है, वो कहता ये है कि मैं ईमान लाया, लेकिन एक्ट उसके ऑपोजिट होता है। तो हमें देखना चाहिए कि कहीं हम उस कैटेगरी में तो नहीं आ रहे। हमारे उलमा इकराम को भी लोगों को समझाना चाहिए, अगर आप ये काम करते हैं तो इसकी कुरान की पहली 2-3 आयतों में ये सारी चीजें, ठीक है ना। फिर अल्लाह ताला कहता है कि उसमें से खर्च करते हैं जो मैंने इनको दिया है, जो मैंने इनको दी। मैंने देने से मुराद क्या है, जो लोगों ने अपनी मेहनत से, स्ट्रगल से जो अचीव की है, वो ही अल्लाह ताला ने दी है। अल्लाह ताला की दी शराइतों को यूज करते हैं, फिर हम उसको करते हैं। तो यही चीजें हैं कि जो 21st सेंचुरी है उसमें इस बात की, अभी आप देख लें जो प्रोडक्टिविटी का फैक्टर है, अभी आप कहते हैं हमने ह्यूमन कैपिटल के ऊपर बात करनी है, लेकिन इसमें एक चीज मैं शामिल करता हूँ, ह्यूमन प्रोडक्टिविटी का जो फैक्टर है उसमें ट्रस्ट का बहुत बड़ा है, ट्रस्ट फैक्टर। तो मुझे बताएं, ज़ुलैखा हुसैन की सारी जिंदगी जो है, ठीक है ना, सारी जिंदगी जो उनकी देखें कितना ट्रस्ट था लोगों ऐसे, और वो लोग भी जो उनके खिलाफ थे, जो उनकी जान के दुश्मन थे, सादिक अमीन सर कहलाते हैं हमारे। तो सादिक अमीन अगर हम बन जाएं तो मुझे बताया दुनिया के लीडर बन जाएंगे कि नहीं बन जाएंगे, दुनिया हमारे पीछे चल पड़ेगी, आंखें बंद करके चल पड़ेगी। आज तो हम अब वही मैं कह रहा हूँ कि आज हम जो डिस्प्यूट है हमारे विजन, एक माँ बेटे के, भाई के ऊपर ट्रस्ट नहीं है, किसी इंस्टीट्यूशन के ऊपर आपका कोई ट्रस्ट नहीं है, सो ट्रस्ट सर नबी पाक सल्लम बेसिकली तो सर नबी पाक सल्लम तो सादिक अमीन थे, उन जैसी जात ना किसी की है, ना हो सकती है, ना कभी तक हो सकती है, लेकिन जो उन्होंने हमें वे बताया उस पे हम अमल कर सकते नहीं करेंगे, देखे ना, नहीं करेंगे तो फिर हम उसको छोड़ दें जी, ऐसे हम कोई और नाम। लेकिन सर इंसान खताओं का पुतला है, लेकिन अपने आप को बेहतर कर सकता है उनकी इम्प्लीकेशंस पे कुरान नहीं, उसमें देखे ना, उसमें खताओं को देखे, जो भी हम एक्सक्यूज देते हैं लोगों को, खताओं का पुतला जी करेंगे, माफ कर लें, उसी लूट मार के पैसे से जाके उम्रा कर आया, हज कर आया, तो वो बात वो सर जब आपने गलत काम किया उसके बाद आपको एहसास हुआ कि मैंने गलत किया, ये ह्यूमन फैक्टर्स है। देखिए आदम इस्लाम ने गलती की, उन्होंने एडमिट किया, माफी मांगी, फिर आपने ये जो गाड़ी रिश्वत की ली हुई वापस करनी है, ये मुझसे गलत हो गया।
ٹھیک ہے نا. تو پھر یہ پھر بات ہے نا, آپ دنیا کا مال بھی کھا جائیں اور پھر آگے جی توبہ توبہ کر لیں. اب پتہ نہیں علماء کرام اس پہ کیا بحث کریں گے, لیکن ہماری سمجھ میں جو بات آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ بڑا آسان دین ہے, بڑے آسانی کے ساتھ چل جاتے ہیں, ہو جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں نا کہ اسی بات سے تو یہی فرق ہے ہمارا جی سر اور اس کے درمیان. کیپٹلزم بھی کہتا ہے پرائیویٹ پراپرٹی رکھو, ہم بھی کہتے ہیں پرائیویٹ پراپرٹی رکھو. سیلف انٹرسٹ اس کو بھی سپورٹ کرتا ہے, سیلف انٹرسٹ اس کو بھی سپورٹ کرتا ہے. صرف یہ ہے کہ ہمارے اوپر جو اکاؤنٹبلٹی کا ڈبل اکاؤنٹبلٹی کا اسٹیٹ, لا آف دا اسٹیٹ اور ہمارا ریلیجس کہ جی ہم نے کرنا, ہم کس کے ساتھ اٹیچ اپنے آپ کو کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی خلفائے راشدین نے یہ کیا, ان کی صداقت یہ تھی, ان کا عوام کے ساتھ ریلیشن شپ یہ تھا. حضرت عمر نے ماڈرن اسٹیٹ کی فاؤنڈیشن رکھی. لیکن مجھے بتائیں ہمارا ان کے ساتھ کیا لنک بنتا ہے؟ کسی طرح بھی کوئی لنک بنتا ہے, کریکٹرسٹک میں ہمارا لنک بنتا ہے, تو لنک ڈیولپ کریں. جب ہم لنک ڈیولپ کریں گے تو ہم اکنامکلی بھی پراسپرس ہوں گے. اسی طرح میں آپ بتاؤں کہ کمیونزم جو تھا نا وہ ریئیکشن میں تھا, کیپٹلزم کے ریئیکشن میں تھا, لیکن اس کا دنیا کو بڑا فائدہ ہوا. کمیونزم کی وجہ سے یہ ہوا کہ جو ایکسپلائٹیشن ہوتی تھی سیلف انٹرسٹ کی وجہ سے, پروفٹ کو میکسیمائز کرتے تھے, جو ان کو یوز کرتے تھے لوگ. 18 گھنٹے ان سے کام لیتے تھے اور صرف ان کو اتنا دیتے تھے جتنا وہ زندہ رہ سکے. لیکن اس کی ریئیکشن میں پھر سوشلزم یا کمیونزم جو وجود میں آیا کہ نہیں جی پرائیویٹ پراپرٹی جو ہے وہ پرابلم کرتی ہے, اس کو نہیں ہونا چاہیے. تو پرائیویٹ پراپرٹی تو اسٹیٹ کے پاس تمام ریسورسز ہوں تو اسٹیٹ خود ان کو ڈسٹریبیوٹ کرے. لیکن پھر اس کے اندر پھر جا کے وہ سسٹم چلتا رہا. پھر آگے جا کے اس میں ویکنیس آنا شروع ہو گئی کہ انسان جو ہے ایک لیونگ اسٹینڈرڈ کے اوپر تو آ گیا, لیکن اس سے آگے جانے کے لیے اس کے اندر جو تھا کوئی راستہ نہیں تھا. ٹھیک ہے نا. تو اس کے لیے پھر اس سسٹم کے اندر جو ہے یعنی اس کے اندر بھی جو ایلیمنٹ آف چینج تھا, یا میرے خیال میں جو اس کے اندر یہ تھا کہ اس میں اس کا جو سیلف انٹرسٹ تھا تو وہ اس کو سپورٹ نہیں کر رہا تھا. کہ جی ایک بندہ جو ہے وہ محنت نہیں کر رہا, تو ایک بندہ بہت زیادہ محنت کر رہا ہے, تو دونوں کی لائف اسٹائل سیم. تو اس چیز نے پھر آ جا کے پرابلم کریٹ کیا, اور کمیونزم جو ہے آئیڈیالوجیکلی وہ کیپٹلزم کا نہیں کر سکا. جب کیپٹلزم فال کر گیا تو ایک بڑا مشہور سوشیالوجسٹ اینڈ اکنامک سوشیالوجسٹ فرانسس فوکویاما نے کتاب لکھی کہ اینڈ آف ہسٹری, کہ ہسٹری کا اب اینڈ ہو گیا ہوا ہے ان دیٹ سینس کہ جی اب کیپٹلزم کے آگے کوئی آئیڈیالوجی نہیں رہی. وہ کریپس کر گیا تو ڈومینیٹنگ فورس از لبرلزم. لیکن ابھی آپ دیکھ لیں تو اس کو بھی چیلنجز ہیں. اس کی وجہ سے بھی انہوں نے پھر دنیا کے اندر قبضے شروع کر دیے فورسفلی. انہوں نے عراق از دی ایگزامپل, عراق کے اوپر انہوں نے قبضہ کر کے اس کو چینج کرنے کی کوشش کی, اور اب دنیا کے اندر بڑی میس کریٹ ہو گئی. سر انشاءاللہ یہ ہم فردر میں یہ بہت بڑے ٹاپکس ہیں جی سر. اس میں کوزے میں سماعت ابھی تو جسٹ ہم انٹروڈکشن کر رہے ہیں نا ان چیزوں کو, تو آگے بھی فردر ٹاپک انشاءاللہ نیکسٹ والے میں سر میں یہ بھی پوچھوں گا سر آپ سے کہ کون سا کنٹری میں کون سا امپلیکیشن ہو رہی ہے, کون سا بیسٹ ہے, کون سا ورس ہے. انشاءاللہ سر اٹ واز سو فروٹفل سر ہمارا یہ پہلا سیشن. آخر میں ایک شعر میں وائنڈ اپ کر دوں جو اپنے ٹیچروں نے سنائے تھے جی سر, کہ شکوائے ظلمت شب سے کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی ایک شمع جلائے جا. واہ سر. اینیوے سر تھینک یو سو مچ ہمارے ساتھ پوڈ کاسٹ میں شامل ہونے کے لیے. نہیں شکریہ آپ کا, آپ نے مجھے چلیں اسی بہانے میں بھی کچھ مزید پڑھوں گا دیکھوں گا تو اپنے آپ کو امپروو کریں گے انشاءاللہ. جو آپ نے فروٹفل نالج ہمارے ساتھ شیئر کی یہ بہت امپورٹنٹ تھا سر. انشاءاللہ سر اب نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں بھی آپ کو ہم مدعو کریں گے سر فردر بات کرنے کے لیے. بہت شکریہ. تو ویورز امید ہے آپ کو آج کا پوڈ کاسٹ اچھا لگا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.